السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد. سامعین کرام، شعبان کا مہینہ ہمارے درمیان ہے اور متعدد صحیح حدیثوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے نفلی روزے رکھا کرتے تھے. ہمارے معاشرے میں شعبان کی 15 تاریخ کو خاص طور پر روزہ رکھنے کا اہتمام کیا جاتا ہے. تو خاص 15 شعبان کے روزے کی کیا شرعی حیثیت ہے، اس تعلق سے ہم کچھ گزارشات عرض کریں گے. 15 شعبان کے روزے کے سلسلے میں ایک حدیث ابن ماجہ میں آئی ہے، اسے سند اور متن کے ساتھ ہم پڑھ دیتے ہیں، اس کے بعد اس حدیث کے بارے میں کچھ عرض کریں گے. ابن ماجہ میں یہ حدیث 1388 نمبر پر ہے، 1388. حدثنا الحسن بن علی الخلال حدثنا عبد الرزاق انبأنا ابن ابی صبرہ عن ابراہیم ابن محمد عن معاوية ابن عبد اللہ ابن جعفر عن ابی عن علی ابن ابی طالب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا فيقول ألا من مستغفر لي فأغفر له، ألا مسترزق فأرزقه، ألا مبتلا فأعافيه، ألا كذا ألا كذا حتى يطلع الفجر. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب نصف شعبان کی رات آئے تو اس رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو. اس رات اللہ تعالیٰ سورج کے غروب ہوتے ہی پہلے آسمان پر نزول فرما لیتا ہے اور صبح صادق طلوع ہونے تک کہتا رہتا ہے، کیا کوئی مجھ سے بخشش مانگنے والا ہے کہ میں اسے معاف کر دوں؟ کیا کوئی رزق طلب کرنے والا ہے کہ اسے رزق دوں؟ کیا کوئی کسی بیماری یا مصیبت میں مبتلا ہے کہ میں اسے عافیت عطا فرما دوں؟ یہ حدیث ہے ابن ماجہ میں 1388 نمبر پر، اور اسی کی بنیاد پر بہت سے حلقوں میں 15 شعبان کے روزہ رکھنے کا اہتمام کیا جاتا ہے. لیکن اس حدیث کی کیفیت یہ ہے کہ یہ موضوع یعنی گھڑی ہوئی حدیث ہے. اس میں ایک راوی ہے ابن ابی صبرہ، اس کا پورا نام ہے ابو بکر بن عبداللہ بن محمد ابی صبرہ، یہ کذاب راوی ہے. محدثین نے اس کے بارے میں وضاحت کی ہے کہ یہ راوی جھوٹ بولتا تھا. اس کے علاوہ بھی دوسرے راویوں پر محدثین نے جرح کی ہے. اس اعتبار سے یہ حدیث گھڑی ہوئی ہے کیونکہ اس کی سند میں جھوٹا راوی ہے. یہ حدیث قابل اعتماد نہیں ہے. اس کی بنیاد پر لوگوں کو اس بات کی ترغیب دلانا کہ 15 شعبان کا مخصوص روزہ رکھنا یہ مستحب ہے یا اجر و ثواب کا باعث ہے، یہ بات درست نہیں ہے، بلکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. جیسا کہ ہم نے پہلے عرض کیا کہ شعبان کے مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ نفلی روزے رکھا کرتے تھے، تو سنت یہی ہے شعبان کے مہینے میں اللہ جسے توفیق دے وہ کثرت سے نفلی روزے رکھے. اس سلسلے میں بعض علماء یا بعض حضرات مسلم شریف کی ایک حدیث کو بھی بیان کرتے ہیں اور اس کی بنیاد پر اس کی غلط تشریح کر کے لوگوں کو بیان کرتے ہیں کہ دیکھیے، مسلم شریف کی حدیث سے 15 شعبان کے روزے کا ثبوت ملتا ہے. ہم مسلم شریف کی حدیث کی بھی وضاحت آپ کے سامنے عرض کیے دیتے ہیں.
امام مسلم کی صحیح مسلم میں باب ہے، باب صومی سراری شعبان، شعبان کے روزوں کا بیان۔ حدیث ہے 2751 نمبر کی۔ عن عمران بن حسین رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال له او لآخر اصمت من سرر شعبان؟ قال لا۔ قال فإذا افطرت فصم یومین۔ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ نے روایت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی ان سے فرمایا کہ تم نے شعبان کے کچھ روزے رکھے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا جب تم افطار کے دن تمام کر لو، یعنی رمضان مکمل کر لو، تو دو دن روزے رکھو۔ اس حدیث میں ایک لفظ آیا ہے سرر، یہ سین کے زبر کے ساتھ بھی پڑھا جاتا ہے اور سین کے پر پیش کے ساتھ بھی پڑھا جاتا ہے۔ اس کے معنی، اس کا معنی ہے جو امام اوزاعی اور ابو عبیدہ اور جمہور علماء نے بیان کیا ہے کہ اس لفظ سے مراد ہے آخر مہینہ، کیونکہ یہ لفظ مشتق ہے استسرار سے، اور استسرار کا معنی ہوتا ہے چھپانا، یعنی ان دنوں میں چاند چھپ جاتا ہے، یعنی مہینے کا آخری حصہ۔ مسلم شریف کی شرح میں یہ بات بھی لکھی ہے کہ بعض کا قول ہے کہ اس سے مراد اس مہینے کا بیچ ہے، اور ابو داود رحمہ اللہ نے اوزاعی رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے کہ مراد اس سے اول مہینہ ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جس کی عادت ہو آخر مہینے میں روزہ رکھنے کی، وہ رمضان سے پہلے رکھ سکتا ہے، اور جس کو عادت نہ ہو اس کو ایک دو روز پیشگی رمضان سے روزہ منع کیا گیا ہے، یعنی استقبال رمضان کے لیے روزہ رکھنا منع ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص مہینے کے آخر دنوں میں ہر مہینے اس کا معمول ہے روزہ رکھنے کا، تو اس ممانعت میں وہ شخص شامل نہیں ہے، بلکہ اس حدیث کی روشنی میں مہینے کے اخیر میں وہ دو روزے رکھ لے، یا تین روزے رکھنے کا معمول ہے تو وہ تین روزے رکھ لے۔ یہ اس آدمی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جس کی عادت تھی رمضان شعبان کے اخیر میں بھی اور دیگر مہینوں میں بھی کہ اخیر میں روزہ رکھنے کی۔ تو اس حدیث سے مراد ہے شعبان کے آخری ایام میں روزہ رکھنا، جن ایام میں چاند چھپ جاتا ہے۔ تو اس حدیث سے بھی یہ دلیل لینا کہ اس سے 15 شعبان کا روزہ ثابت ہوتا ہے، یہ درست نہیں ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ اسی طرح وہ علماء جو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ شعبان کی 15ویں رات، جسے عوام شب برات کہتی ہے، کی فضیلت کے سلسلے میں بہت ساری ضعیف حدیثیں ہیں جو مل کر حسن کے درجے کو پہنچ جاتی ہیں، حالانکہ یہ اصول ہر جگہ فٹ نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی ہر جگہ درست ہوتا ہے، لیکن یہاں تو 15 شعبان کے مخصوص روزے کی حدیث تو موضوع ہے، یعنی گھڑی ہوئی ہے، اس کی بنیاد پر اس روزے کا استحباب کیسے ثابت ہو جائے گا؟ اس لیے 15 کے روزے کا، 15 شعبان کے مخصوص روزے کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں باقاعدہ رمضان کے فرض روزوں کی طرح اس کا اہتمام کیا جاتا ہے، مساجد سے سحر و افطار کے وقت کا اعلان ہوتا ہے، اور علاقوں میں باقاعدہ پکوان بنائے جاتے ہیں، اور یہ اہتمام کیا جاتا ہے کہ آج کا روزہ بڑا اہم ہے، حالانکہ اس کے لیے کوئی صحیح دلیل نہیں ہے۔ ابن ماجہ کی جو حدیث اس مسئلے کی بنیاد ہے وہ گھڑی ہوئی ہے، موضوع روایت ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔